بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں 92@8 وتھ سعدیہ افضال. ناظرین, اس بار پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی ایک بار پھر سے موضوع بنا ہوا ہے, اور اس بار بحث کیا ہے جو ہم ماضی میں بھی سنتے آئے ہیں, رینجرز کے اختیارات کا معاملہ. رینجرز کی تعیناتی کے بعد جس طریقے سے اس شہر میں امن بحال ہوا, اور اس کا اعتراف تمام ہی پولیٹیکل پارٹیز کرتی نظر آئی ہیں, تمام ہی چاہے ہماری بزنس کمیونٹی ہو یا میڈیا ہو, سب نے کہا ہے کہ امن کی بحالی میں جو رینجرز کی تعیناتی تھی اس نے کافی اہم کردار ادا کیا ہے. لیکن اب ایک بار پھر سے اس کو التوا کا شکار بنایا جا رہا ہے. اس بار اسباب کیا ہیں, سندھ حکومت کیا سوچ رہی ہے, کیا اس کی وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ جب سابق صدر پاکستان زرداری صاحب ملک واپس آئے تو ان کے قریبی دوست انور مجید کے دفاتر پر جس طریقے سے ریڈ کیا گیا, جس حوالے سے کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو تحفظات بھی ہیں, دوسری جانب آتا ہے کہ سمری جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ کو بھجوا دی جائے گی, کب بھجوائی جائے گی اس کا جواب بھی ہمارے پاس نہیں ہے. پھر یہ کہا گیا کہ جی کابینہ اگر اجازت دے گی تو ہم رینجرز کے اختیارات میں توسیع کریں گے. اب کابینہ اس پر کب بات کرے گی, یہ بھی ایک اہم سوال ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ واقعی میں کابینہ کی اجازت چاہیے یا سندھ اسمبلی کی اجازت چاہیے یا پھر زرداری صاحب کی اجازت چاہیے, آخر وہ تحفظات کیا ہیں, اور ہر بار ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ہمیں 11th hour پہ یہ چیز یاد آتی ہے کہ رینجرز کے اختیارات جو ہیں وہ ختم ہونے والے ہیں اور اب ہم نے توسیع بھی کرنی ہے. اپوزیشن کی اگر ہم بات کریں تو سندھ اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قرارداد بھی جمع کرائی جا چکی ہے, جس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ ایک طویل عرصے کے لیے یہ تعیناتی جو ہے ہونی چاہیے, اور نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے سندھ میں اس کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھایا جائے. اس حوالے سے آج بات کریں گے پروگرام میں. مہمانوں کا آپ سے تعارف کروا دوں, کراچی اسٹوڈیو میں ہم موجود ہیں, ڈاکٹر قیوم سومرو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں اور سندھ کے منسٹر فار ریلیجیس افیئرز, بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. فیصل باوڑا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں, آپ کی تشریف آوری کا بھی شکریہ. عرفان اللہ خان مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر سیاستدان ہیں, ممبر ہیں سندھ اسمبلی کے, پاکستان مسلم نواز سے آپ کا تعلق ہے. مروت صاحب آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اگر آپ اسے آغاز کریں, آپ کو اس بار وجوہات کیا لگ رہی ہیں مروت صاحب کے؟ ہر بار ہوتا ہے, پچھلے سال بھی ہم نے دیکھا تھا, کہا گیا کہ نہیں ابھی سوچ رہے ہیں, ابھی مشورہ کر رہے ہیں, پھر اختیارات میں اگر مناسب سمجھیں گے تو توسیع کر دی جائے گی, پھر وفاق کو انٹروین کرنا پڑا تھا اور دو نوٹیفیکیشنز وفاق کی طرف سے آئے تھے. اس بار آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا وجہ ہے, تاخیر کیوں ہو رہی ہے؟ بات یہ ہے جی کہ ایک چیز تو انڈسپیوٹیڈ ہے کہ اس شہر میں نارملسی لانے میں رینجرز کا بہت بڑا ہاتھ ہے. پولیس نے بھی کام کیا ہے, نے بھی کام کیا ہے, پر مین جو آپریشن تھا جی وہ رینجرز لیڈ تھا اینڈ انٹیلیجنس فیڈ. اب بات یہ ہے کہ جی ہم ہمیشہ تعریف کرتے ہیں کہ جی کراچی شہر میں حالات بہتر ہو گئے, 25-25, 30-30 لوگ لاشیں ملتی تھیں دن میں, وہ ختم ہو گیا. دیس کہ جی کاروبار اچھا ہو گیا, چیمبر والے یہ کہہ رہے ہیں, فلان یہ کہہ رہے ہیں. آخر یہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ دیکھیے کریڈٹ آل راؤنڈ جاتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ادھر آ کے یہ کہا کہ جی آپریشن کرنا ہے. پولیٹیکل پارٹیز کو کریڈٹ جاتا ہے کہ سب نے ہاں بولا کہ جی کرے. سندھ گورنمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ان کا جو پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ آن بورڈ تھا, پر سب سے بڑا کریڈٹ جاتا ہے رینجرز کو. اب بات یہ ہے جی کہ یہ اس قسم کے جو ہیں یہ ان کو پاور دینی پڑے گی, یہ بھی میں کہہ رہا ہوں دینی پڑے گی, ہاں وداؤٹ اینی ڈاؤٹ. یہ آپ نے یہ کہا تھا, ویسے میں نے کہا تھا اور آپ نے کہا تھا کہ دینی پڑے گی, پھر وہ دی یا نہیں دی, وہ خیر وہ جو بھی بارگیننگ ہوتی ہے وہ اپنی جگہ, بٹ دینی پڑیں گی بیکاز دے آلسو کینوٹ افورڈ کہ کراچی کے حالات خراب ہوں. باقی دیکھیں جی آپ لوگ, ہمیشہ میں یہ بات سنتا ہوں کہ پورے سندھ میں آپریشن ہو, کوئی آسان کام نہیں ہے کہ پورے سندھ میں آپ آپریشن کریں. پولیس کو کیوں نہ اسٹرینتھن کریں؟ اینڈ میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کی کیپبلٹی میں بہتری آ رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں بڑے بڑے کیسز, پولیس نے پہلی دفعہ اتنے بڑے بڑے کیسز کیے. میں بھی ہوم منسٹر رہا ہوں جی اسی صوبے کا, ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اتنے بڑے بڑے کیسز پولیس نے کیے ہوں. گڈ فار دیم, یہ اصلیہ کے کیسز. بٹ پھر وہاں پہ دباؤ بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے, وہ جبری رخصت. دیکھیے جہاں پولیٹیکل گورنمنٹ ہوگی وہاں کمپرومائز آئے گا. اب دباؤ پتہ نہیں کہاں کہاں سے آتا ہے, مناسب نہیں ہے کہ آدمی ہر ایک کو کہہ دے کہ کہاں کہاں سے دباؤ آتا ہے. پر میرے حساب سے جی رینجرز کی پاور جو ہیں بالکل جائز ہیں, انہوں نے اس شہر میں نارمل سی وہ واپس لے کے آئے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں
کہ پیپلز پارٹی جو بھی ڈیلنگ ڈیلنگ کر رہی ہے یہ ڈیلنگ ڈیلنگ ہی ہے, پاور ان کو دینی پڑے گی. پروفیسر واٹس صاحب, آپ لوگوں کی طرف سے اب ایک ریزولوشن بھی آ گیا سندھ اسمبلی میں. ایک طرف ایم کیو ایم اور پی ایم ایل فنکشنل نے کہا ہے کہ 10 سال کے لیے اختیارات دے دیے جائیں. آپ لوگوں کے ریزولوشن میں کہا گیا ہے کہ اختیارات دیے جائیں, اس میں آپ لوگوں نے کوئی ٹائم فریم جو ہے وہ نہیں بتایا. آپ بھی حامی ہیں کہ 10 سال کے لیے ہو؟ شکریہ سعدیہ صاحبہ. دیکھیں اگین اٹ ڈیپینڈس. سب سے پہلے تو دیکھیں جی, رینجرز کا پروگیٹیو ہونا نہیں چاہیے صوبے کے اندر, کیونکہ ہماری انکمپٹنٹ پولیس سروسز رہی ہیں, تو ہمیں رینجرز کی مدد درکار ہے ایز اے سول آرم فورسز. نمبر دو یہ کہ جی ہم بار بار پروونس کو کہتے ہیں کہ جی زرداری صاحب یا سی ایم صاحب یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے, یہ فیڈرل ایکسکیوز بنایا جا رہا ہے پروونس کے اوپر. اگر پروونس دیر کر رہا ہے, ڈیلے کر رہا ہے, فیڈرل گورنمنٹ چودھری سہار صاحب بائز ورچو آف ہز آرڈر رینجرز کو تعینات کر سکتے ہیں, اور یہ ریڈیکیول کیا جا رہا ہے رینجرز کو. نمبر دو, یہ رینجرز نے بہت زبردست کام کیا, امن بحال کیا, ٹیمپرری امن بحال کیا, جو میں پہلے دن سے کہتا ہوں, آج 3 سال سے میں چیخ چیخ کہہ رہا ہوں, پر ٹیمپرری ہے کیونکہ ہمارے پاس وہ سارے شواہد ایویڈنسز دینے کا جوڈیشری کے اندر وہ وٹنس پروٹیکشن بل ہمارے پورا طریقے سے نہیں کہ لوگ چھوٹ جاتے ہیں. نمبر تین یہ لاسٹ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ کہ جیسے انور مجید صاحب کے وہاں ریڈ کیا گیا, میں نہیں سمجھتا کہ رینجرز نے اتنا زبردست کام کیا, اس کے بعد اس ٹائپ کی حرکت ان کی طرف سے کوئی ڈیلیبریٹلی ٹاپ کی طرف سے ہو. میرے خیال سے نیچے جس بھی آفیسر نے کریڈٹ لینے کے لیے یو بی ایل کے بینک کے اندر ریڈ کر دیا, آئی تھنک سب سے پہلے تو ایسے آرگنائزیشن جو رینجرز جیسی جس نے زبردست کام کیے اس پہ ایسا چھوٹا سا ڈاٹ بھی نہیں آنا چاہیے. لاسٹ جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ دیکھیں جی ہر وقت کہتے ہیں رینجرز 245 آرمی بلا رہے ہیں, مسئلہ ہمارا یہ کہ دیکھیں جی ہماری جو پولیس ہے اس سے اگر ہم لوگ اپنا ڈاکٹر صاحب کی طرف سے اگر ہم پولیٹیکل انفلوئنس ہٹا دیں تو پولیس بھی کیپیبل ہے ریگارڈ لیس کے. رینجرز تو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ رینجرز امن بحال کیا بیکاز آف دا فیلئر آف دا پولیس, ٹھیک ہے جی, پولیس نہیں تھی اس لیے رینجرز آ گئی, لیکن اصل میں صوبے کے اندر ہمیشہ پولیس ہوتی ہے. ہمارے پاس آئی جیز بھی اچھے ہیں, کچھ ابھی بھی اچھے افسر ہیں جو سائڈ لائن ہوئے, کیوں ہوئے ہوئے اس پہ کوشچن مارک ہے. ڈاکٹر صاحب کی لیڈرشپ کے دوستوں کے اوپر اس کا اشارہ بھی جاتا ہے, اگر وہ انٹرفرنس ہٹا دیں, اچھی ٹریننگ ہو, اچھے اکوپمنٹس ہو, اس میں کوئی کک بیکس نہ ہو, تو ہم بہت کچھ اور کر سکتے ہیں. بٹ آل دا ٹائم کریٹیسائزنگ پولیس از آلسو ریڈیکولس ان مائی اوپینین, بیکاز دا ریزن کہ بہت ساری لاشیں, بہت ساری شہادتیں پولیس نے بھی دی ہیں. ٹھیک ہے, پولیس کی جب بات کرتے ہیں تھوڑا سا, ذرا 2016 کی جو رینجرز کی پرفارمنس اس شہر میں رہی ہے اور جو انہوں نے اسٹیٹسٹکس اعداد و شمار جو ہیں وہ سامنے رکھے ہیں, اس حوالے سے بتایا گیا کہ 992 ٹارگیٹڈ آپریشنز جو ہیں وہ کنڈکٹ کیے گئے تھے, 2847 کرمنلز جو ہیں وہ اریسٹ کیے گئے, جس میں سے 350 جو تھے وہ بینڈ آؤٹ فٹس کے دہشت گرد تھے اور 87 لیاری گینگ وار کے ممبرز تھے. جو جرائم کی شرح میں کمی بتائی جاتی ہے کہ ایکسٹورشن یعنی بھتہ کے جو واقعات تھے بھتہ خوری کے, اس میں 93% ڈکریز آیا, 91% ڈکریز ٹارگٹ کلنگز کے واقعات میں آیا, 86% ڈکریز جو ہے وہ کڈنیپنگ فار رینسم اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں آیا, اور 72% جو ہے وہ ڈکریز نظر آیا ٹیررزم کے واقعات میں. ڈاکٹر صاحب, یہ بھی آپ لوگ اس کا اعتراف بھی کرتے ہیں کہ رینجرز نے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ مل کر یہ تمام ٹارگیٹڈ آپریشنز بہت سکسیزفلی کنڈکٹ کیے ہیں, بٹ جیسے فیصل صاحب نے بات کی تھی کہ اگر آپ نے خود ایک ویکیوم کریٹ کیا ہے, اگر آپ کی پولیس اس قابل نہیں تھی یا جو پرفارمنس ہونی چاہیے تھی وہ نہیں تھی, تو ہی آپ لوگوں نے رینجرز کو بھی بلایا. اب کیا وہ سارا ویکیوم فل ہو گیا, وہ لوپ ہول سب چیزیں ختم ہو گئیں, پولیس آپ کی ٹرین ہو گئی, ان کی تربیت ہو گئی, سیاسی بھرتیاں ختم ہو گئیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اب رینجرز کو اختیارات دینے کا سوچیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے رینجرز کے حوالے سے کوئی بھی ایسی متضاد رائے نہیں ہے, اور پاورس اور اختیارات ان کو دیے جائیں گے, اس میں دوسری بات بھی نہیں ہے. لیکن میں تھوڑی اور وضاحت کا ٹائم کیوں لیا میں آ رہا ہوں, میں وضاحت تھوڑی یہ کر دوں کہ جہاں تک آپ نے پوری بات کی, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ رینجرز کی وجہ سے, اور سندھ پولیس کو اگر مکمل طور پہ نظر انداز کیا جائے تو یہ مناسب نہیں ہے. رینجرز اور سندھ پولیس نے مل کر کے اس شہر کو امن دیا ہے, اور سب سے زیادہ اگر قربانی دی ہے جانی طور پہ تو وہ پولیس والوں کی ہے. اس وقت تک جب سے کراچی آپریشن یا اس کے علاوہ جس کو آپ آپریشن ضرب عزب کہیں, 600 پولیس کے اہلکار جو ہیں اس میں آفیسر لیول کے لوگ بھی ہیں, اور نیچے نچلی سطح تک 600 کی جو ہے قربانی ہو چکی ہے اس امن کو بحال کرنے میں. اگر یہاں پہ صرف یہ بات کی جائے, اور اس کا اعتراف کراچی کی پولیس کی کارکردگی کا اعتراف نہ صرف اس وقت کے کور کمانڈر کراچی جو آج کل کے ڈی جی آئی ایس ہیں انہوں نے بھی کیا متعدد بار, اور اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف صاحب نے بھی کہا کہ سندھ کی پولیس نے بہت بڑا اہم کردار ادا کیا ہے,
اور اس کے ساتھ ساتھ ڈی جی رینجرز جو اس وقت تھے جنرل بلال صاحب, انہوں نے بھی متعدد بار, ایک مرتبہ نہیں, جب اسلحہ پکڑا گیا تھا اس وقت بھی ان کی پریس کانفرنس سامنے تھی کہ انہوں نے سندھ پولیس کی کارکردگی کی تعریف کی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہاں ہم بیٹھ کر کے صرف یہ کہیں تو اس کا مقصد ہے کہ جنہوں نے جانے دی ہیں ان کو ہم پولیس کو بھی شامل کر رہے ہیں, ان کی قربانیوں کو بھی ڈیمورلائز کرنا پیش کرتے ہیں. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ یہ اختیارات میں ہر دفعہ پہلے اس بات پہ چند دن کا گیپ, اس کی تھوڑی وضاحت ہو جائے کہ پولیس کو ہمیں ڈیمورلائز نہیں کرنا ہے پولیس کی قربانیوں کی وجہ سے. اور مجھے مرد صاحب چونکہ اس صوبے کے ہوم سیکٹر اپنے ہوم منسٹر بھی رہ چکے ہیں کہ مجھے ایک پولیس کانسٹیبل کا ایسا مثال دیں جنہوں نے پیٹھ کے پیچھے گولی کھائی ہوگی. اگر اس کو گولی لگی ہوگی تو سینے کے سامنے لگی ہوگی. انہوں نے دوسری بات, میں پورا میں سوال پہ بالکل آ رہا ہوں. دوسرا, آج تک جتنی بھی اریسٹیشن ہوئی ہیں وہ میگا کیسز جو آپ کو دہشت گردی کے حوالے سے, چاہے ایئرپورٹ کا ہو, چاہے اس کے علاوہ باقی جتنے کیسز, اگر ایک ایک میں آپ کو گنوانا شروع کر دوں, امجد صابری کا ہو یا دوسرے مرڈر کیسز ہو, سندھ پولیس نے کارکردگی دکھانے کے بعد میرے سوال کا اب جواب نہیں دے رہے. بٹ اب میں آ رہا ہوں آپ کے سوال ایک اب بریک کا ٹائم, تو پھر مجھے بریک کے بعد بریک سے واپس آئیں گے تو جو سوال کیا اس کا جواب لینے کی کوشش کریں گے ڈاکٹر صاحب سے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب سے جواب لینے کی کوشش, بالکل ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف ہی آ رہے ہیں. یہ جو بات کی گئی ہے آج اس حوالے سے میڈیا میں رپورٹس بھی آتی رہی ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب رینجرز سے وضاحت طلب کرنے کے بعد رینجرز کو اختیارات دینے یا نہ دینے کا فیصلہ کریں گے, کون سے تحفظات اور کون سی وضاحت؟ دیکھیں مجھے یہ بات تو بتا دیں کہ رینجرز کے حوالے سے جو فیصلہ کن اتھارٹی وہ ویسے ہی صوبہ ہوتا ہے, صوبہ سندھ کے چیف منسٹر ہوتے ہیں, وہ تو اپنی جگہ پہ ہے نا. اگر پنجاب کے چیف منسٹر نے اس وقت اگر پنجاب کا چیف منسٹر یہ کہے کہ ہمیں پورے پنجاب میں رینجرز کی ضرورت نہیں ہے تو اس کی بات کو بہت بڑا وزن ہوتا ہے, اس کے سامنے دلیل سارے بے معنی اور بے وقت ہو جاتے ہیں. مگر آج تک تین سال میں نہیں, مجھے بتا دیں 3 سال میں رینجرز وہاں پہ کتنی مرتبہ نہیں گئی نا. میں آ رہا ہوں نا, میں حقائق بھی سامنے رکھوں قوم کے سامنے, لوگ تو سمجھے نا. تو اس حوالے سے آپ کا جواب تو بالکل میں نے پہلے دے دیا کہ ان کے تمام تر اختیارات ان کو دیے جائیں گے, اس پہ کوئی دوسری رائے بھی نہیں ہے اور اس پہ کوئی زیادہ بحث بھی نہیں کرنا چاہتے. نہیں آپ نے آج تو میں نے کہا نا, آج ہی خبریں آئی ہیں نا کہ وضاحت طلب کرنے کے بعد تو کس معاملے پہ وضاحت طلب کر رہے ہیں آپ؟ جو ہے یہاں کے آپریشن کا ہیڈ کون ہے, کیپٹن کون ہے؟ سی ایم صاحب تک سمری پہنچ گئی. کیوں نہیں ان کو اختیار, اختیار ہے میرا سوال کچھ اور ہے. سمری پہنچ گئی تو آپ کہہ رہے فیصلہ ہو جائے گا, تو ہو جائے گا, کابینہ ڈیسائیڈ کرے گی آپ سے اسمبلی میں لے کر آ رہے ہیں. وہ تو ظاہری بات ہے کہ کیبنٹ کے فیصلے ہوتے ہیں اور سب کی ذمہ داری ہوتی ہے, یہ بات کسی کا انڈیویجل فیصلہ تو نہیں ہوتا ہے. اور ہم نے تو باقاعدگی سے رینجرز کے ان تمام تر خدمات کا ہمیشہ اعتراف کیا ہے اور ہم نے یہ کہا ہے کہ رینجرز کی اس آپریشن کی وجہ سے اور ان کی بھی قربانی ہے. صرف میں نے یہ نہیں کہا کہ میرا مقصد تھا کہ سندھ پولیس کی, سب کی, اگر یہ دونوں اتفاق رائے سے نہ ہوتا پنجاب کی بات کی, تو ہم یہ اتنی بڑی کامیابیاں کراچی میں حاصل نہیں کر سکتے. یہاں پر سندھ میں ذرا سا کچھ ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں چند گھنٹے کا بھی ڈیلے آتا ہے تو تنقید شروع ہو جاتی ہے. پنجاب میں تو کہتے ہیں سی ایم صاحب نے سرے سے انکار کر دیا کہ ہمیں تو ضرورت ہی نہیں ہے. تو واقعی پھر ان کا شکوہ درست ہے, ان کا گلہ درست ہے؟ پنجاب والوں سے پوچھے, میں تو سندھ والا ہوں. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ میں تو سندھ والا ہوں, ہونا چاہیے. میں تو پنجاب والا نہیں ہوں. آپ بالکل نہیں ہیں, لیکن پی ایم ایل اے آئی ایم ناٹ آنسریبل, آئی ایم ناٹ آنسریبل. یو آر ناٹ, تعلق رکھتے ہیں لیکن آپ سندھ سے تعلق رکھتے ہیں, آپ سندھ والے ناٹ آنسریبل. جواب پر دے سکتے ہیں آپ, جواب دے. ہاں لیکن یو تھنک کہ وہاں پہ بھی ہونا چاہیے جہاں پہ ہم نے واقعات چھوٹو گینگ جیسے بھی تو دیکھے ہیں؟ وہ بھی ہمارا صوبہ ہے. ڈاکٹر صاحب گھما رہے ہیں چیز کو اپنی ذرا ڈیفینس کرنے کے لیے ادھر سے ادھر. I am not the competent person to answer about Punjab. And that is it. That's it. But sir, آپ کتنے سینئر پولیٹیشن ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس سندھ کے حالات پنجاب کے, آپ کو وہاں سے وہ کون سا کوئی مجھ سے مشورہ کرتے ہیں پنجاب والے؟ لیکن وہاں پہ جو جس طریقے سے چھوٹو گینگ والا واقعہ تھا, آپ کی پولیس بھی ناکام ہو گئی. دیکھیں اگر وہاں پہ بھی ہونا چاہیے پولیس کو. اٹ از سو انفارچونیٹ اس ملک میں کہ پولیس والا اور آرمی والے, رینجر والے, ایف سی والے سب ایک جگہ ڈیوٹی کر رہے ہوں, باقیوں کے لیے کھانا بھی آتا ہے. وہ ٹرک میں بھی آتے ہیں ڈیوٹی پہ, ٹرک دوسرا آتا ہے ان کو ریپلیس بھی کرتا ہے,
پولیس والا جو ہے صبح دھکا کھاتے ہوئے گھر سے نکلتا ہے, کھڑا رہتا ہے, اس کو نہ چائے نہ روٹی کوئی نہیں پوچھتا. ناؤ دا پوائنٹ از کہ جی پولیس سے ایکسپیکٹ, ہیز دس پولیس بین ٹرینڈ ٹو فائٹ ٹیررزم؟ نو, دس اس پولیس کی ٹریننگ ہی نہیں ہے ٹیررزم سے. اب وہ نئے نئے یونٹ بن رہے ہر جگہ, سندھ میں بھی, پنجاب میں بھی, کے پی میں بھی, بلوچستان میں بھی, ٹو فائٹ ٹیررزم, بٹ وہ ابھی شروعات ہے اس کی. بٹ اگر ضرورت ہے جی تو بالکل بلانے چاہیے رینجرز کو, کیوں نہیں بلانے چاہیے؟ کس کے یہ رینجرز ہیں؟ کس کے؟ ہمارے ہیں نا. صحیح, یہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی ہے. اگر ان کی ضرورت پنجاب میں ہے تو پنجاب میں بلائیں, اگر ان کی ضرورت فیڈرل کیپٹل میں ہے تو وہاں بلائیں. بلوچستان میں آلریڈی ایف سی ہے تو وہاں رینجرز بھی ہیں, بٹ وہاں ایف سی ہے. اس میں تو کوئی اعتراض کر ہی نہیں سکتا کہ اگر ضرورت محسوس کی جائے تو بالکل بلانا چاہیے. لیکن وہاں وہ چیف ایگزیکٹو صوبے کے انکار کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. فیصل واڑے صاحب, جس طریقے سے یہاں پر سندھ میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آواز بھی اٹھائی جاتی ہے, پروٹیسٹ بھی ہوتا ہے, ریزولوشنز بھی آتی ہیں, پنجاب کی حد تک جو ان کا شکوہ ہے ڈاکٹر صاحب کا کہ وہاں پر کوئی بات نہیں کرتا, تو پی ٹی آئی وہاں اس طریقے سے اپوزیشن کیوں نہیں دکھاتی یا یہ ڈیمانڈ وہاں پہ کیوں نہیں آتی؟ دیکھیں سادی صاحب, آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. میرے خیال سے اتنا ووکل جتنا سندھ میں ہمیں شاید پنجاب میں اسمبلی کے اندر اتنا ووکل ہونا چاہیے. ہیں بہت ووکل ہم پی ٹی آئی والے تحریک انصاف. دیکھیے ہمارا تو بڑا کراس دا بورڈ سمپل فارمیٹ ہے کہ جی جہاں بھی ضرورت ہے, جیسے بروا صاحب نے کہا کہ کراچی میں, کراچی سے آگے سندھ میں نہیں جانے دیتے. اگر کراچی سے ڈاکو سندھ چلا جاتا تو ہم کہتے ہیں جی سندھ سے ان کی ڈومین نہیں ہے کہ پکڑ کے لائیں. پنجاب کا تو سرے سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. پنجاب ایک ایسا صوبہ ہے جس میں اب تعصب بھی نظر آنے لگ گیا ہے کہ ہر چیز پنجاب میں آ کے اڈو ہو جاتی ہے. اگر ریجز بلائے, جیسے انہوں نے کہا بالکل ٹھیک بات کی کہ سی ایم وہاں کا بول دے گا تو اس کے اوپر اتنا کوئی کوشچننگ بھی ٹی وی پہ نہیں ہوگی. تو سندھ کے اندر تو ہر کوئی ایکٹیو ہے, اور پنجاب کی جب بھی باتیں بڑے صوبے کی بات آتی ہے تب وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا. اور آپ نے اس سے پہلے بھی دیکھا ایک اور ایشو جو تھا ہمارا, نہیں جا سکتی, ٹھیک ہے جی, ایف آئی بھی کام نہیں کر سکتی. نمبر سارے تابے جو ہیں پرائم منسٹر کے یا پنجاب کے, سارے ان کے پرسنل نوکر ہیں, ملازم ہیں. اور لاسٹ یہ سعدیہ صاحب, اٹس انفارچونیٹ کہ دیکھیں کور کمانڈرز کی لاسٹ میٹنگ جو ہوئی تھی اس میں وہ جو ڈان لیگس کی بات آئی وہ بھی پنجاب میں تھی, اور اس میں ایک آدمی کو سائڈ لائن کرنے کے بعد وہ چیپٹر بھی ختم ہو گیا. تو یہ بڑا کوشچن ہے پاکستان کے اندر, انریسٹ نیشن کے اندر, یہ کیا ہو رہا ہے؟ جب بھی ہم پنجاب کی بات کرتے ہیں ماڈل ٹاؤن کے 14 آدمی مرے, ٹھیک ہے, اس پہ ایکشن نہیں ہوا, اس پہ بات نہیں ہوئی. اگر ہم نیب نے, نیب نے انیشیٹو لینا شروع کیا تو انہوں نے پرائم منسٹر تک انہوں نے کیا دھمکیاں دی ان کو کہ جی آپ ہمارے طرف, رانا ثناء اللہ ہو یا دوسرا رانا صاحب جو ان کے پرویز رشید صاحب نے کہا تھا, اس وقت کے پگڑیاں اچھالی جا رہی ہیں, دوسرے صاحب ہیں جنہوں نے, جنہوں نے رشوت لیتے ہوئے پکڑا گیا, اس کو آج تک اس کے خلاف انکوائری تک نہیں ہوئی, اپنی منسٹری بھی چلا رہا ہے. لیکن بات یہ کہ یہ کوسچن ارائز ہوں گے کہ یہ اس طرح انصاف نہیں ہونا چاہیے, انصاف سب کے ساتھ کٹھے کرو. میں نے سادی صاحب ایک اور چیز کو اوپر, مروہ صاحب میرا اس پہ ساتھ دیں گے, ڈاکٹر صاحب بھی دیں گے کہ دیکھیں جی سٹیٹمنٹس دینا, پولیٹیکل سلوگنز دینا ہمارا کام ہے ایز پولیٹیشینز. جن کا کام قلم سے ہے وہ قلم کا کام کرے, جن کا کام بندوق سے وہ بندوق کا کام کرے. دے ہیو نو رائٹ, نو بزنس ٹو گیو سٹیٹمنٹس. جیسے آپ نے دیکھا کہ آرٹیکل 62-63 کی بات ہوئی اور کہا گیا کہ جی چودھری سراج الحق جو ہے وہ رہ جائیں گے اسمبلی میں, تو بھائی نظر ضرورت نہیں, آپ آرٹیکلس کو یوز کر سکتے. اگر رہتا ہے سراج الحق صاحب تو فارغ کریں, اس سے پاکستان بچے گا. جو عمران خان صاحب نے بات کی, دیکھیں بات ہیز دا رائٹ ٹو گیو سٹیٹمنٹس, جس کا جو کام ہے. آپ اینکر, آپ کوشچن کر سکتے ہیں, آنسر نہیں دے سکتی, آنسر آپ دیکھیں, ٹھیک ہے. کیمرہ مین ہے وہ اس سیٹ پہ نہیں بیٹھ سکتا, وہ کیمرہ دیتا ہے, ہم وہاں نہیں جا سکتے. اسپاٹ لائٹ والا اسپاٹ لائٹ آن کر سکتا ہے, ہم نہیں کر سکتے. اس طرح جس کا جو کام ہے اگر وہ کرے, جو کہ نہیں کر رہے کوئی, اور جتنے بھی ادارے پاکستان کے, آئی ایم سوری جی, انفارچونیٹلی جب بھی بیا صاحب کی حکومت آئی ہے یہ, اور اس بار تو بالکل تابع نوکر ہے یہ نواز شریف صاحب کے پرسنل, نہ ایف آئی ہے نہ ایف بی آر. پنجاب والی کی بات ہی, اس سے آپ اگری کرتے ہیں کہ اس وقت وہاں پہ جو ہونا چاہیے نہیں ہوا. دیکھیں ہم نکل گئے ملک کی سیاست کی طرف, بات ہم کرنے بیٹھے تھے رینجرز کی. میں کیوں سمجھتا ہوں جی کہ رینجرز کی ضرورت بہت زیادہ ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ جی اس کراچی شہر میں کیا ہوا. عمران فاروق مارا گیا لنڈن میں, جی ٹھیک ہے جی, 300 گاڑی جلا دی گئی کراچی میں 3 دن, بلکہ 350 گاڑی. ڈاکٹر صاحب ایم آئی رائٹ اور رانگ؟ 450 تقریباً 70-75 آدمی مارا گیا کراچی شہر میں. بعد میں پتا لگا کون کس پہ الزام لگا رہا ہے, میں تو نہیں لگا رہا نا جی. ابھی ادارے کہہ رہے ہیں کہ جی وہ آدمی پکڑ لیے, وہ آ کے ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو بھیجا گیا تھا مارنے کے لیے. میں دیکھیں میں آپ سے عرض کیا کرنا چاہ رہا ہوں,
ہم نے اس شہر میں پولیس کو کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. پولیس والوں کا حشر کیا ہوا ہے جو 92 کے آپریشن کے بعد جی دو مئی کا بھی چن چن کے ایک ایک کر کے وہ پولیس والوں کو مار دیا. ان کے بچے آج تک رول رہے. ہمارے قوم کے دو آدمی ہیں جی جو اس میں تھے ابھی ریسنٹلی ٹریفک میں سب انسپیکٹر, ان کو مار دیا. وہ آئے آئی جی صاحب پچھلے والے, انہوں نے کہا کہ جی وہ 5 لاکھ روپے بھی دیں گے, بیوی کو بھی تنخواہ دیں گے کیونکہ بچے چھوٹے تھے. کچھ نہیں, آج 2.5 سال گزر گئے ایک ٹکا نہیں ملا. وہ جو پینشن ملنی تھی, وہ جو بیوی کو تنخواہ ملنی تھی وہ نہیں ملی. اب یہ ساری چیز کو کرنے پولیس جو ہے ڈیفینسو پہ چلی گئی. تو کراچی میں ٹیک آن کس نے کیا ایم کیو ایم کو؟ رینجرز نے. پولیس کو انہوں نے ڈرا لیا تھا, دھمکا لیا تھا, مار مار کے آدمیوں کو سڑکوں پہ پھینک جاتے تھے. پولیس والی کی لاش اٹھانے کے لیے کوئی نہیں آتا تھا. دیٹ از ویئر دی وین دی رینجرز سٹیپڈ ان. اور بڑی معذرت کے ساتھ میں اپنے دوست واڈا صاحب سے کہوں گا, تمام کی تمام پارٹیاں گورنر ہاؤس میں آئی ایکسپٹ پی ٹی آئی. نہیں نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے, وہ جس طرح سب کو انویٹیشن ملے ان کو بھی ملا ٹھیک ہے, بٹ وہ اس وقت ایکسپٹ کر کے اور بعد میں کہہ دیا کہ جی ہم نے ٹھیک طریقے سے نہیں بلایا گیا. اٹس اے نیشنل کاز. کراچی میں آپریشن اسٹارٹ کرنا ہے, اس میں کون ریٹرن انویٹیشن, اگر کسی کو ریٹرن انویٹیشن گیا تو بتا دیجیے. بٹ بات یہ ہے جی کہ اس وجہ سے ضرورت ہے رینجرز کی کراچی میں. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں نہ پولیس کو میں کہتا ہوں کہ انہوں نے کام نہیں کیا, پولیس والوں کو مار مار کے ان کو دبا دیا. آپ کہتے ہیں اور اس کو ٹھیک کیا جب ان کو رینجرز نے آ کے آپریشن کیا, پولیس ساتھ کھڑی ہوئی, پولیس کا وقار بھی بڑھا, کام بھی بہتر ہوا. وی نیڈ دا رینجرز ہیئر, اد نہیں تو اللہ نہ کرے وہ دن واپس نہ آ جائے, وہ دن واپس نہ آ جائے. اسی نوٹ پہ مجھے ایک بریک لینی ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک, اسٹے ٹیونڈ. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدی. ڈیورنگ بریک بھی اسی ٹاپک پہ ڈسکشن ہو رہی تھی اور مروت صاحب نے ایک انکشاف کیا ہے کہ حالات اگر رینجرز کو اختیارات نہیں دیے جاتے تو دوبارہ خرابی کی طرف جا سکتے ہیں. آپ کچھ کہہ رہے تھے اس حوالے سے, پھر میں ڈاکٹر صاحب سے جواب لوں گی. آپ نے کہا دوبارہ پرچیاں آنا شروع ہو گئیں بھتے کی. میں بالکل جی وسوخ سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بھتے کی پرچیاں کراچی میں پھر سے آنی شروع ہو گئی ہیں. یہ رینجرز کا جو ختم ہوئے اس کی وجہ سے نہیں, اس سے پہلے آنی شروع ہو گئی. اوکے, سو وائل دا رینجرز ور ہیئر یہ بھتے کی پرچیاں شروع ہو گئی ہیں, اور جگہ جگہ چھوٹے دکاندار جو ہیں ان کو بھی آ رہی ہیں, ٹرانسپورٹرز جو ہیں ان کو بھی آ رہی ہیں, اور بڑے کاروباری جو گھر ہیں بگ بزنس ہاؤسز سب کو آ رہی ہیں. لوگوں نے کچھ نے دینا شروع کر دیا ہے, کچھ ڈرے ہوئے ہیں کہ دیں یا نہ دیں. تو یعنی وہی بات ہے کہ اگر آپ ایک وہ رفتار ذرا سی بھی کہیں سلو کریں گے کم کریں گے تو حالات پھر سے خرابی کی طرف جا سکتے ہیں. میں مروہ صاحب کی اس بات کی بالکل حمایت کر رہا ہوں, تائید کر رہا ہوں کہ یہ بات ہو رہی ہے. یہی بات ہم نے ایف ایس کمیٹی میں رکھی تھی, پچھلی جو ایف ایس کمیٹی ہوئی تھی, کہ اس طرح دوبارہ کیوں اس طرح کے لوگ جو ہے یہ پرچیاں پھر بانٹ رہے. تو سی ایم صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ بعد میں آئی, جو فیصلے ہوئے, اس میں اسٹریٹ کرائمس کے حوالے سے آپ نے ساری اخباروں میں پڑھا ہوگا, میڈیا میں بھی دیکھا ہوگا, تو اس کے بعد سختی ہو گئی ہے. اب کافی اسی کمپلینٹ کے حوالے سے بہتری آ گئی ہے, اور لیکن مزید ہم اس کو بہتر بنانا چاہتے ہیں. کیوں میں نے آپ سے یہ عرض کی کہ اتنی بڑی قربانیوں کے بعد اگر کراچی شہر کا امن واپس آیا ہوا ہے تو یہ پاکستان کی فتح ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کی فتح, لیکن میرا سوال اور صرف اسپیسیفک اگر ہم پولیس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کنٹینیوسلی ہم دیکھ رہے ہیں 9 سال سے یہاں پیپلز پارٹی موجود ہے سندھ کے اندر, حکومت ہے, صرف اس ضمن میں کہ پولیس کے اختیارات میں کس حد تک اضافہ کیا گیا, پولیس کو ٹریننگ کے ضمن میں کیا کیا گیا, جس طریقے سے مروت صاحب نے کہا کہ یہاں پہ انسپیکٹر سب انسپیکٹر اگر کسی کی شہادت ہو جاتی ہے تو اس کے بعد اس کے خاندان والوں سے بھی جو وعدے کیے جاتے ہیں وہ بھی پورے نہیں ہوتے یہاں پہ, تو آپ مورال تو خود ہی پولیس کا اس طریقے سے بوسٹ دیکھیں. بات میں آپ کو بتا دوں کہ جتنی بھی پولیس کے یا رینجرز کے نوجوانوں کی قربانی ہوئی ہے سب کو سندھ گورنمنٹ نے پراپر طریقے سے کمپنسیٹ کیا ہے,
اور جو مس ہو گئے جو رہ گئے میں بات کر رہی ہوں کہ تربیت پہ بھی آ رہا ہوں. پہلے تو آپ نے یہ بھی پوچھا کیا وہ کیپیبل ہیں, اب تو اتنے کیپیبل ہیں کہ کیونکہ پچھلے دو سال سے مسلسل ان کو ٹریننگ دی جا رہی ہے. سندھ کا اسپیشل ایک یونٹ بنایا گیا ہے, اس کی کارکردگی اتنی بہتر تھی کہ میں وہ حوالے دے رہا ہوں دوبارہ کہ اس میں نہ صرف ہم نے بلکہ میں تو اس کا کہہ رہا ہوں کہ کور کمانڈر کراچی خود وزٹ کرنے گئے تھے ان اداروں کی طرف, کہ تعریف کی تو اس پہ انہوں نے وہاں جا کر کے تعریف کی کہ سندھ پولیس اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو گئی ہے. اور جس طرح وہ جس طرح پھر اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوگی فیصل صاحب, پھر تو ضرورت ہی نہیں رہ گئی رینجرز کی. اس سے ضرورت کی بات نہیں ہے, اس سے ضرورت کی بات نہیں ہے. دیکھیں نہیں میں اس کے یہ تاثر نہ لیں کہ ضرورت نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ ہم اس بات پہ بھی بڑی کوشش کر رہے کہ سندھ پولیس کو باقاعدہ آرگنائز کیا جائے, ان کو وہ تمام تر ٹریننگ فیسلٹیز جائیں. بلکہ آپ کو میں اتنی بات بھی بتا دوں, دے رہے ہیں آرمی کے نوجوان وہ ان کو ابھی ٹریننگ دے رہے ہیں. یہ کب سے شروع ہے, ایک سال سے تو ان کو ٹریننگ دی جا رہی ہے. وہی لوگ آپ آگے آ رہے ہیں فیلڈ میں لڑ رہے ہیں. اور جو ہم نے گرفتاریاں کی ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ کوئی ایسا بڑا کیس ابھی تک جو ہے وہ, یہ آپ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ان کے مجرم کو ہم نے گرفتار نہیں کیا. اچھا چلیں وہ سارے گرفتار ہو گئے, جتنے بڑے کیسز اگر آپ کہتے ہیں کہ یا مجرم تو چلیں عدالت فیصلہ کرتی ہے, لیکن جن ملزموں کو بھی آپ گرفتار کرتے ہیں وہ کیا باہر نہیں آتے؟ وہی آپ جا کے پروسیکیوشن ویک ہے, پھر وہ عدالتوں کا معاملہ ہے, شواہد نہیں ہے, ایک امپورٹنٹ کا معاملہ نہیں ہے. میں ویریفائی کرتا ہوں کہ وہاں پہ یہ جو لوگ چھوٹ جاتے ہیں اینٹی ٹیررزم کے کیسز میں اور عدالتوں میں جا کے, دس از پیورلی بیکاز آف پور پروسیکیوشن. یہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ وہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ جی شواہد ہیں, جج جب سامنے بیٹھا ہے ثابت نہیں ہوتی, اس کے سامنے آپ ایویڈنس ایکٹ کے مطابق رکھیں گے, قانون شہادت جس کو کہتے ہیں, آپ ایویڈنس رکھیں گے تو جج فیصلہ کرے گا. آپ اگر ہائپوتھیٹیکل ایویڈنس دیں گے تو کہاں سے ہوگا؟ دیکھیے 20,000 آدمی رینجرز نے گرفتار کیے, 17,781 ٹو بی ایگزیکٹ پریسائز لوگ رہا ہو چکے ہیں, ان پہ کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکی. جہاں تک پروسیکیوشن ویک ہے 100% ہے, شواہد دی جاتے چھوڑ دیا جاتا ہے, پولیٹیکل انفلوئنس ہوتی ہے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ آرمی کورٹس کا بھی قیام اس بات پہ ہے کہ ججز آرڈر نہیں دے پا رہے تھے, ان کو تھریٹ تھا, ان پر بم بلاسٹ ہو رہے تھے, ان کو سیکیورٹی کمنڈی پرووائڈ کی جا رہی تھی. پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ڈی آئی جی آفتاب پٹھان جو بڑے ایماندار آدمی, انہوں نے سندھ کی بھرتی میں لکھا ہے لیٹر کہ ڈاکو بھرتی کروائے پولیٹیکل انفلوئنس کے ساتھ آپ کے دور کے اوپر. یہ سر ڈاکیومنٹ آئی جی آفس کے اندر ہے. اسی طرح پھر آپ راؤ انوار کا قصہ لے لیں. راؤ انوار صاحب اگر ایک ٹھیک کام کر, دیکھیں میں میری ان کے ساتھ بڑی گریونسز ہیں کہ انہوں نے مجھے بڑا رانگلی اریسٹ کیا آن دی آرڈرز آف دی فیڈرل گورنمنٹ جب میں نے یہاں پروٹیسٹ کیا تھا, لیکن راؤ انوار نے جب ٹھیک کام کیا تو آپ نے اس کو سسپینڈ کر دیا. اس سے پہلے بھی اس نے بندے جو ٹرینڈ ہوئے ہوئے انڈینز پکڑے, آپ نے سسپینڈ کیا. اس لیے سسپینڈ کیا تاکہ آپ وہ انڈین جو پولیٹیکل پارٹی کے لوگ تھے ان کو چھڑا سکے, اور وہ چھوٹے پھر اس پولیٹیکل پارٹی میں گئے, پھر اس پولیٹیکل پارٹی سے دوسری پولیٹیکل پارٹی میں گئے. میں وہ نام لیتا ہوں, ایم کے ایم سے چھوٹے, پھر پی ایس پی میں گئے. دیکھیے یہ جب تک ہوتا رہے گا, آپ کے پاس راؤ انوار جیسے 10-20 افسر اگر کراچی شہر کے اندر آپریشن کریں گے تو بہت سارا کرائم ریٹ راؤ انوار جیسے نر بندوں کی وجہ سے کرائم ریٹ کم ہو جائے, کیونکہ انہوں نے کالادھن تنظیموں کی دہشت گرد کی یا پولیٹیکل پارٹیز کے تو بات آ گئی کہ سیاسی دباؤ ہے, آپ اس کو ابھی یہ نہیں کہہ سکتے. جو امپورٹنٹ ہے 26,000 رینجرز ٹوٹل ان نمبر ہے, 2.5 crore کی ہماری آبادی ہے کراچی کی, اس میں جو ڈپلائمنٹ ہے وہ 16,000 لوگ, 16,000 کی, اس میں پروٹوکال نکال دیں تو افیکٹو ہمارے پاس 9,000 یا 11,000 رینجرز اویلیبل ہے. اس نے اس لیے کنٹرول کیا کیونکہ ریٹ تھی ان کے پاس, ول تھی, اور اوپر سے ان کے اوپر چیف کے ساتھ ساتھ آرمی چیف کا بھی آرڈر تھا. اگین یہ سویلین حکومتوں کے کام ہے, یہ فیلئرز ہیں. اپیکس کمیٹی میں بھی آرمی آ کے بیٹھ رہی ہے, اٹس ناٹ اے گڈ سائن. جب آپ ڈیموکریسی کے اندر بیٹھے ہیں تو یہ کام آپ نے کر رہے تھے, آپ نے جو اکوپمنٹس لیے ان پہ سوال ہوا, ٹریننگ کی بات, بنیادی باتیں کہ بےچارا پولیس والا جو ہے وہ کھڑا رہے 12-12, 14-14 گھنٹے, مطلب وہ پاسبل ہی نہیں ہے. آپ اسے 18 گھنٹے وہ ڈیوٹیاں کر رہا ہے, پلس گالی بھی کھاتا ہے. دیکھیں آپ اسے سر کر کے سلام کر کے نہیں بات کرتے, آپ اس کو گالی بھی دیتے ہیں. ایگزیکٹلی, آپ اس کی کام پہ عزت اور تکریم کا خیال رکھ رہے ہیں. اچھا نصرت سہر عباسی صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, پاکستان مسلم لیگ فنکشنل سے ان کا تعلق ہے. السلام علیکم نصرت صاحبہ. جی وعلیکم السلام. نصرت صاحبہ, ہم رینجرز کے اختیارات پہ بات کر رہے ہیں جس پہ اپوزیشن کا بھی ایک مطالبہ سامنے آ گیا ہے کہ کیوں ٹال مٹول کر رہی ہے سندھ حکومت, لیکن آج آپ کی بھی ہم نے کافی تھوڑی بحث دیکھی, گرما گرمی دیکھی شیلا رضا صاحبہ سے. ہوا کیا تھا سندھ اسمبلی میں؟ دیکھیے جی, سندھ اسمبلی میں ہوتا کیا ہے, آپ یہ پوچھ رہے ہیں ہوا کیا تھا, ہوتا ہے کیا وہاں پر, کیا ہوتا ہے, صرف فضول
खामा खा के ऑब्जेक्शन होते हैं, यानी अगर कोई एक्चुअल अगर तो ये मुझे समझ नहीं आता कि इस वक्त तक हमारा जो बहस हो रही है असेंबली में वो 2013 की हो रही है, यहाँ रिसेंट कोई ऐसा मसला नहीं हो रहा है, यहाँ पर इतना जो पैसा खर्च हो रहा है असेंबली पर जो इजलास होते हैं ना लाखों रुपए खर्च हो रहा है वो रिसेंट इस वक्त कोई हमारे इश्यूज नहीं होते, हमारे क्वेश्चन 2013 के उठाए हुए होते हैं जिस पर हमें सख्त कंसर्न है कि खुदा का वास्ता है 2013 के सवालों के जवाब दे रहे हो, अभी इतने इमरजेंसी वाले इश्यूज हैं जिनको डिस्कस करने की जरूरत है, एक तो ये चीज है जिसका मैं आपको बता दूं। दूसरा शैला रजा साहिबा, मुझे मुझे नहीं समझ आया कि वो वैसे भी वो ऐसे ही होता है कि जिस सीट पर वो बैठी है वो एक न्यूट्रल है, आपके लिए तमाम मेंबर्स का जो की इज्जत है एहतराम है वो बराबर होना चाहिए उनकी नजर में, लेकिन वो हमेशा पार्टी बन जाती है, वही बैठे बैठे जुमले ऐसे तंज मारती है अपोजिशन की तरफ और गवर्नमेंट की तरफ उनका सारा जो है रुझान होता है, तो ये तो आपके मीडिया ने भी आज चीज ये देखी, और इस तरह के जुमले दवाई पी कर आया करें, हिला के दवाई पिया करें, यार ये क्या है, ये असेंबली है, यहाँ पे स्पीकर बैठकर आवाम के मसलों को यहाँ पर डिस्कस करवाए या हमें इस तरह की बातें बोले। इख्तियारात में तौसी का मुतालबा है जिसपे आप कह रहे हैं कि ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, क्या इसको टेकअप किया गया, इस हवाले से बात करने की इजाजत दी गई असेंबली के अंदर? अब आप मुझे बताइए कितना अहम मसला है, कितनी अहम ये चीज है जिस पर बात करने की जरूरत है, रेजोल्यूशन जमा हुआ हुआ है पीटीआई की तरफ से, था हम लोगों ने भी इस चीज पर कंसर्न रखा कि जैसे ही आएगा हम इस पर भरपूर तरीके से अपना मौकफ पेश करेंगे, लेकिन वही चीज बात है जो अहम चीज है, अब रेंजर्स रेंजर्स जो इस वक्त अमन अमान बरकरार रखे हुए, ये सब जो अभी मेरे भाई बता रहे थे जिस तरीके से उनकी वजह से हमारे शहरियों का एतमाद बहाल हुआ है, यहाँ पर हम सबको महफूज समझते हैं, यहाँ पर ताजिर बरादरी जो है वो इस वक्त अपने आप को बहुत महफूज समझती है, उनकी तिजारत अच्छी जा रही है सिर्फ और सिर्फ रेंजर्स की वजह से, और वो भी इतनी कम तादाद है ये भी उन्होंने बता दी, ज्यादा तो उन्होंने अपने प्रोटोकॉल में रखा हुआ, इसी तरह पुलिस का तो उन्होंने बुरा हाल खुद किया, इन हुकूमत को मैं मुर्दे इल्जाम समझूंगी कि इन्होंने पुलिस को इतना खराब कर दिया, इतना उसको पोलिटिसाइज किया हुआ है, और जो गलत लोग बैठे हुए उनको ये लोग अपग्रेड करके ऊपर ले ठीक है राइट। बहुत शुक्रिया अनुसर सर अब्बास साहब हमसे बात, जिस तरह से इन्होंने कहा कि जी सिंध असेंबली के अंदर जो अहम इश्यूज हैं जो बड़े इश्यूज हैं उनको टेकअप नहीं करने दिया जा रहा, उस हवाले से बात ही नहीं करने दी जाती है, और जुमलेबाजी और जो तंज आज चलता रहा वो भी मीडिया चैनल्स ने दिखाया। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो डॉक्टर सुमरो साहब से इसका जवाब लेने की कोशिश करेंगे, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदी डॉक्टर सुमरो साहब। एक जो चार्ज शीट नुसरत साहिबा की तरफ से आई कि सिंध असेंबली का माहौल क्या होता है और सिंध असेंबली में किस तरीके से अपोजिशन को ट्रीट किया जाता है और बात नहीं की जाती असल इश्यूज पे, बड़े इश्यूज पे, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आज जो खबर आ रही है जरदारी साहब के हवाले से कि उन्होंने ऐलान किया था कि वो पार्लियामान में वापस आएंगे, बिलावल साहब भी आएंगे, इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, आज वो फैसला वापस ले लिया उन्होंने? पहले तो मैं नुसरत साहिबा मेरे लिए बहुत ही मोहतरम है, जिस तरह वो बात कर रही थी, अगर काश ये अपने रवैये भी असेंबली में देखें कि ये क्या करते हैं, एक हंगामा खड़ा कर देते हैं, किसी को बात करने नहीं देते, और एक बदतमीजी का तूफान जो है ना वहाँ पे खड़ा हो जाता है, इनका अपना भी किरदार देखें, इनके अपना भी वो देखें, लेकिन ये सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगाना कि जी गवर्नमेंट के लोग इस तरह, ये नहीं है, हमेशा इन्होंने अपना एक नेगेटिव रोल प्ले किया है, जो अपोजिशन का किरदार होना चाहिए उससे हट करके इन्होंने हमेशा किसी की इज्जत, चाहे वो पीटीआई हो, देखे कोई भी हो, लेकिन एक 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 दरायकार होता है, बातचीत करने का भी, एक बातचीत का भी दरायकार तो जरूर होता है ना, कहीं तो इंसानियत के जो अपने, क्योंकि अब यहाँ असेंबली में बैठकर लोग तो देखते हैं सबको, सबके रवैयों को, फिर वो देखते हैं कि जी क्या क्या इन्होंने रवैया रखा है, तो आम लोगों को हम मैसेज क्या दे रहे हैं, तो हमें अपनी इखलाकी हदूद में रहते हुए सारे मामलात को हल करना चाहिए। अपोजिशन का मकसद है कि आप इश्यूज पे ज़रूर बात करो, अगर नहीं करोगे तो उनकी जिम्मेदारी ये बनती है, लेकिन इसका ये मकसद हरगिज़ किसी पार्टी को भी नहीं है कि किसी की ज़ात के ऊपर तनकीद करो, उनके खिलाफ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करो जो मुनासिब नहीं है पार्लियामेंट्री लैंग्वेज में भी। जहाँ तक आपने जरदारी साहब की बात की, बिल्कुल आ रहे हैं वो, अभी तक देखें सीईसी का फैसला हुआ था और अभी तक सीईसी की कोई और मीटिंग नहीं हुई जिसमें आपने ये खबर दी,
ابھی تک پاکستان پارٹی کی طرف سے اعتزاز احسن صاحب نے میرے ہی ٹاک شو میں بات کی ہے کہ زرداری صاحب کے پارلیمان میں آنے کے حوالے سے ہم سے کوئی مشورہ نہیں کیا گیا, اور اگر میرے سے پوچھا جائے, مجھ سے مشورہ کیا جائے, تو میں انہیں نہ آنے کا مشورہ دوں. دیکھیں, ان کی یہ ذاتی رائے تو ہو سکتی ہے اپنی, اس کا پارٹی میں بہت احترام ہے, کوئی فیصلہ واپس نہیں لیا انہوں نے پارلیمان میں. ایز آف ٹوڈے, ایز آف ناؤ, جب تک میں آپ کے ساتھ یہاں بیٹھا ہوں, اس سے آدھا گھنٹہ پہلے بھی مجھے پتا ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا. یہاں سے جانے کے بعد اگر کوئی ایسی بات آتی ہے تو بھی میں ایڈمٹ کروں گا, میں آپ سے کوئی بات وہ نہیں, لیکن ابھی تک صرف یہ پروپیگنڈا ہے. اور میں سمجھ رہا ہوں کیوں ہے, کیونکہ زرداری صاحب کے آنے کی وجہ سے حکمرانوں کو یہ ڈر اور خوف ہونے لگا ہے کہ اب اپوزیشن مضبوط ہو جائے گی, اور ایک بہت اپوزیشن واقعی مضبوط ہو جائے گی قومی اسمبلی میں, جو اپوزیشن کا کردار ہے. زرداری صاحب کے آنے سے بالکل وزن بڑھے گا. ہی از دی ایکس پریزیڈنٹ آف پاکستان, وہ پارٹی کے لیڈر ہیں, ایک ان کی اسٹینڈنگ ہے, اس سے فرق پڑے گا. جتنے بھی ہیوی ویٹ رہے ہیں اور اس کے بعد پارلیمنٹ کے لیے بننا چاہ رہے ہیں, فاروق لغاری صاحب سے متاثر ہو گئے ہیں کیا؟ دیکھیں, میری اب یہ تو مجھے پتہ نہیں کہ انہوں نے فیصلہ کیوں کیا ہے, یہ تو وہی بہتر بتا سکتے ہیں, بٹ میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ہیوی ویٹ پالیٹیشنز ہیں, اگر وہ اسمبلی میں ہوں تو یہ جمہوریت کے لیے بھی اچھا ہے اور ملک کے لیے بھی اچھا ہے. ایک آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں جی, کیونکہ پھر فیصل صاحب کہیں گے ان کو ٹائم نہیں ملا. جی بالکل, انہی کی طرف جا رہے ہیں. یہ ہم جب بھی بات کرتے ہیں ٹائم فیصل صاحب نہیں, جب ہم ایکولی ٹائم ڈسٹریبیوٹ ہو چلے, ان کا شکوہ ہے تو ان کی طرف جائیں گے. یہ جو بات ہم کرتے ہیں نا جی, کہ پولیس اور رینجرز اور یہ اور وہ, یہ جب تک پاکستان میں تھانہ کلچر نہیں ختم ہوگا نا جی, اور اس کی طرف کوئی سنجیدہ اسٹیپ کسی صوبے نے نہیں اٹھایا, نہ ہی فیڈرل گورنمنٹ نے, نہ کسی پروونشل گورنمنٹ نے. ہر پولیس والا مرتا ہے جی ایس ایچ او لگنے کے لیے, سفارشیں بھی لگاتے ہیں, پیسے بھی دیتے ہیں. صحیح ہے, کیوں لگتے ہیں؟ کمانے کے لیے نا. انٹل اینڈ انلیس یہ ختم ہم کریں, اس میں کسی پارٹی کا نہیں ہے, یہ کب سے چل رہا ہے, کئی پارٹیاں آئی ہیں, کئی پارٹیاں گئی ہیں, بٹ یہ پرابلم نہیں ٹھیک ہوا. فلور از یورز ناؤ. نہیں جی, میں تو صرف آپ کو صرف یاد دلا رہا تھا کہ اکثر میں دیکھا جب آپ اسلام آباد شو کرتے ہیں تو آپ فیڈرل گورنمنٹ کو زیادہ ٹائم دے دیتی ہیں. اب آپ آئے تو پروونشل گورنمنٹ کے لوگوں کو, آپ کے جو سیاست دانوں کا ہوتا ہے کہ پشاور سے بے بنیاد پروپیگنڈا, پشاور سے وہاں پہ کے پی کی, تاکہ ان کی تھوڑی اطمینان ہو. ہم کے پی کے بھی بیٹھ کے کہیں گے دوسروں کو چانس دے دیں, ہم لوگ تو نہیں سیدھے لوگ. دیکھیں جی, اگین سادی صاحب, یہ تو لائٹر نوٹ پہ بات ہوئی. دیکھیں, جو رینجرز کا ایشو ہے وہ بڑا ہی امپورٹنٹ ایشو ہے, سگنیفیکنٹ ایشو ہے کراچی کی حد تک, کیونکہ جو مروت صاحب نے اشارہ کیا بات کا کہ بھتوں کی پرچیاں شروع ہو گئی ہیں, اور مروت صاحب ہی کی پارٹی نے اس سب سے بڑی جو ملیٹنٹ پولیٹیکل پارٹی ہے کراچی کی, ایم کیو ایم, اس کو سہارا بھی مروت صاحب کی پارٹی نے دیا, کیونکہ اس کو بین کر سکتے تھے وہ. اور جس طرح کی چہمت گوئیاں ہو رہی ہیں, اس حساب سے نواز الطاف حسین کو بھی شاید لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں فیڈرل گورنمنٹ, جو کہانیاں چل رہی ہیں, آئی ڈونٹ نو اس میں کتنی ریالٹی ہے. لیکن دیکھیں جی, رینجرز کو پاورز دی جائے, رینجرز کے ساتھ اسٹرینتھن کیا جائے پولیس کو, اس کو اکوپڈ کیا جائے, اس کے لیے اچھے معاوضے رکھے جائیں, شہادت کے اوپر بھی سیلریز بھی اچھی دی جائے, ان کے مینرزم بھی ہوں, اچھے ڈی آئی جیز ان پلیس ہوں, پوزیشن پر ہوں, سسپینڈ نہ کیے جائیں ٹھیک کام کرنے کے اوپر, پولیٹیکل انٹرفیئرنس کم ہو, آٹومیٹکلی رینجز کی موجودگی میں پولیس کو انہینس کر دیں, ان کی ہر چیز کو, ایکسپرٹیز کو, ٹریننگ کو, اور پھر ایونچولی آپ یہ کہہ سکتے ہیں جی یہ رینجز ہمیں نہیں چاہیے, بالکل چاہیے. اور اگر رینجز کو آپ نے نہیں دیا اور پھر خدا نہ خواصہ اس 48 آورز میں, اور ریڈیکیول نہ کریں نا, دیکھیں ہمارا کہنا ہے کہ رینجز کو اگر آپ نے چار دن بعد بھی آتھرائز کرنا ہے, آج کر دیں تاکہ ان کو ریڈیکیول نہ کریں, انہوں نے جو شہادتیں دی, انہوں نے جو محنت کی, انہوں نے اچھا کام کیا, اس کا کریڈٹ ہم 72 گھنٹے پہلے دے دیں, بجائے 72 گھنٹے ڈیمورلائز کر دیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, لاسٹ کامنٹ میں آپ سے چاہوں گی کہ کب ہم دیکھ رہے ہیں, آج ہونا تھا کابینہ کا اجلاس لیکن آج نہیں ہے, اب کل ہونے جا رہا ہے, تو کل کیا واقعی اختیارات دے دیے جائیں گے؟ توسیع ہو جائے گی, کل ہی ہو جائے گی, کل ہو جائے گی بریکنگ, لیکن دوسری بات کوئی ٹال مٹول چلا دیں ہم پھر ڈاکٹر قیوم سومرو صاحب؟ آپ بالکل دیں, کل وزیر صاحب نے کہہ دیا جی کہ کل اختیارات مل جائیں گے رینجرز کو, کل کیبنیٹ کی میٹنگ ہے اور اس میں یہ فیصلہ ہو جائے گا. دوسری بات یہ کی کہ پولیس کو جو ہے بہت اچھے افسر ہیں جو ابھی بھی کام کر رہے ہیں اور انتہائی ایماندار افسر ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں. لیکن بہرحال یہ ایک معاملہ ہے, اگر میں صرف یہاں آپ کہیں گے کہ آپ نے پھر پنجاب کا مثال دیا, وہاں کے ہوم منسٹر کا بھی مرڈر ہوا تھا, وہ آپ کو پتا ہوگا. تو یہ واقعات تو وہاں پہ بھی ہوئے ہیں, جیل تو وہاں پہ بھی ٹوٹے ہیں جہاں کے پی میں تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی, دو جیل ٹوٹے ہیں. تو یہ اس طرح کے اگر آپ انڈیویجول واقعات کے پیچھے جائیں گے تو یہ مناسب نہیں, ہمیں پورے پاکستان کے لیے, پورے ملک کے لیے اور سب کے لیے سوچنا ہے, کیونکہ دہشت گردی کا جو معاملہ ہے وہ صرف سندھ اور کراچی کا نہیں ہے,
پورے پاکستان کا معاملہ ہے. کراچی اور انٹیریئر سندھ نے تو سب سے زیادہ اس میں بڑھ چڑھ کر کے کام کیا ہے اور نتیجہ دیا ہے. اور یہ دوسری آخری بات جو ہے وہ بہتر انداز میں پرفارم کر رہا ہے. اچھا یہ بھی ایک تاثر, یہ اور عوام دیکھ رہی ہوتی ہے, ہم کو نظر آ رہا ہے کہ آپریشن صرف کراچی تک محدود ہے, ایسا نہیں تھا. شکارپور میں جو واقعات ہوئے, جیک آباد میں جو واقعات ہوئے, انٹیریئر میں جو بھی واقعات ہوئے, اس کے پیچھے بھی آپریشن ہوا ہے. یہ معاملہ صرف کراچی کے حد تک نہیں تھے کہ ہم نے کراچی میں 3 ماہ کے لیے ہوگی یا پھر تھوڑا زیادہ عرصے کے لیے آپ سوچ رہے ہیں اس بار؟ وہ تو میرے خیال میں کوئی اس پہ کوئی تین مہینے پھر ختم ہو گئے, پھر یہ بحث شروع ہو جاتی ہے, وہ کوئی ایشو نہیں ہے, وہ ہو جائے گا. 3 مہینے آپ کو لگ رہا ہے؟ وہ ٹھیک ہے, وہ دیکھتے ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سمرو صاحب, فیصل واڈا صاحب, عرفان اللہ مروت صاحب ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, خدا حافظ.